बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताज भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम एहसन मियाँ, क्या हाल चाल है आपके? आप खैरियत से हैं भाई? भाई हम कहाँ खैरियत से हो सकते हैं, आपसे बात नहीं हो पा रही बहुत दिनों से, तो अब मैंने सोचा कि अब आपसे बात शुरू की जाए। क्या हाल चाल है ताज भाई? बहुत दिनों के बाद बहुत मजे से बात होने वाली है। 14 अगस्त भी आ रही है। 14 अगस्त के हवाले से भी मैं तो सोच रहा हूँ कि आज की गुफ्तगू अगर हम कुछ करें तो आज 14 अगस्त के हवाले से ही करें, जो मेरा क्या कहते हाँ, नहीं अच्छी बात है, लेकिन पहले तो ये देखना है कि अगर आप आज़ादी की बात कर रहे हैं तो आप आज़ाद हैं, आप शादीशुदा हैं, और शादीशुदा लोग तो आज़ाद नहीं होते भाई। अभी कहीं से आवाज़ आ जाएगी कि क्या हैं? कर रहे हो एहसन, फिर भागते फिरेंगे आप। अरे अच्छा ताज भाई, ये जो आपने जुमला कहा है ना, यकीन कीजिए कि ये बहुत सारे बर्बादगान के दिलों की तर्जुमानी कर दी। अब क्या ऐसा नाम तो आपने ऐसा कर दिया, लेकिन बहरहाल चले भाई, सुनने वाले सुन रहे हैं, जो सुन रहे हैं, और जो उन सबको सलाम अदाब सबकी खिदमत में। मेरे साथ है अरताज भाई, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हम स्पेसिस में ट्विटर पे मिले और उसके बाद लोगों ने हमें हमारी गुफ्तगू को पसंद किया, चाहा। तो मेरे साथ उनको किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। तंज के, मिजाज के, अदब के, तहजीब के बेहतरीन नुमाइंदा हैं अरताज सैयद। अरताज भाई, आपको अदा। बहुत शुक्रिया एहसन, आपका, आपकी मोहब्बत का, आपका के खुलूस का, और बाकी वाकई बहुत से लोग ऐसे हैं जो नशिस्तों में मिले, और बहुत शानदार शख्सियत के हामिल लोग, जिसमें से एक आप हैं। उर्दू से आपकी मोहब्बत, और फिर आप जो है शायरी करते हैं। आपने इतना अच्छा मेरा तारुफ कराया। मैं मोहताज नहीं हूँ, ये बात आपने कह तो दी है, लेकिन अगर बहुत जोर से कहेंगे तो बेगम सुन लेंगी, और अगर उनको पता चल गया कि मैं मोहताज नहीं हूँ तो फिर मैं बात करने के लायक नहीं रहूंगा। फिर मैं मोहताज तो हूँ, उनकी इजाजत से यहाँ बैठा हूँ एहसन, वरना तो बच्चे और बेगम जो था ना, अभी उनकी आवाजें आपको सुनाई दी जाती। हाय हाय जी। हाय, क्या क्या आपने यकीन कीजिए कि आप ऐसी गुफ्तगू कर रहे हैं कि मेरा दिल फटा जा रहा है। और मैं सोच रहा हूँ कि किसी यास की कैफियत में आपसे गुफ्तगू करूँ, या आपसे खुर्रम होकर आपसे गुफ्तगू। अच्छा बहरहाल अरताज भाई, 14 अगस्त आ रही है। 14 अगस्त कैसे देख रहे हैं भाईजान? 14 अगस्त के हवाले से गुफ्तगू मैं चाह रहा हूँ कि आप अगर चाहें कि यकानियत की बात करें, यकसानियत की बात करें, दिल मिलाने की बात करें, दिलों को जोड़ने की बात करें। लोग सुनना चाहते हैं अरताज से। अरताज भाई, 14 अगस्त आ रही है, झंडा मैंने लगा दिया भाईजान, झंडा लगा दिया। झंडे अच्छा, में सारा मसला मेरा जो देखिए, था वो डंडे का था। डंडा जो नहीं, ना, वो झंडे को नहीं था। अच्छा, इसमें जो बात थी ना, पहले आपने की कि मैं 14 अगस्त को कैसे देखता हूँ। मैं 14 अगस्त को टेढ़े होके देखता हूँ, क्योंकि 76 साल में हमने पाकिस्तान का एहसन वो हाल कर दिया है कि अगर हम इसको टेढ़े होके ना देखें तो पाकिस्तान हमें सीधा नजर नहीं आता, और वो भी ऐसे टेढ़े होकर जैसे अजय देवगन देखता है। मुझे ऐसा लगता है कि इसमें बहुत जो है काम करने की जरूरत है। आप झंडा लगाएंगे, मैं आपको डंडा लगाऊंगा। झंडे से मोहब्बत जो है ना, वो हमारे पास रह गई है बस दिलों में। भाई, पाकिस्तान से मोहब्बत करना जरूरी है सन, हम तो सारी जिंदगी झंडे और झंडियों से मोहब्बत करते रहे। पाकिस्तान जो है बहुत कहीं पीछे रह गया है, मुझे ऐसा लगता है। और इसके लिए बहुत जरूरी है कि कोई बहुत ही हंगामी जो है ना हिकमत अमली इख्तियार की जाए, ताकि हम जो है कोई बहुत बेहतर काम कर सकें। जी। अरताज भाई, हिकमत अमली की और हंगामों की, हंगामी आपने बात की, मुझे हंगामी से हंगामे याद आ गए। जिस कदर हमने हंगामे भुगते हैं, और आपने और हमने शहर कायद के हवाले से, हम दोनों यहीं के बासी हैं, तो हमने तो बहुत हंगामे देखे हैं, और ये बेपनाह हंगामे देखे हैं। लेकिन बहरहाल अब अल्लाह का शुक्र है कि अब उनसे किसी हद तक, बल्कि काफ़ी हद तक हमें निजात है। तो मैं समझता हूँ कि इस 14 अगस्त को ऐसा मनाना चाहिए अरताज भाई, जैसे कि इसका हक है। और पाकिस्तान की मोहब्बत तो हर पाकिस्तानी के दिल में है, वो यहाँ हो, आपके साथ हो, कनाडा में बैठा हो, पाकिस्तान में बैठा हो, अमेरिका में बैठा हो, दुनिया के किसी हिस्से में बैठा हुआ हो, उसके दिल से पाकिस्तान की मोहब्बत आप नहीं निकाल सकते ना अरताज। तो उसको बिल्कुल। उसको कैसे से, मैं समझता हूँ कि इस वक्त मेरा जो जो मेरा अपना तज्जिया है कि पाकिस्तान की हालत जो है वो इस वक्त एक आईसीयू में पड़े हुए एक मरीज की तरह है। क्या समझ? नहीं, बात सही है आपकी, और ये कोई नई बात तो नहीं है, हम सब इस बात से वाकिफ हैं। अ, असल में इसमें हमारा अपना भी जो है ना अमल दखल है। मतलब हम बहुत बार ऐसा सोचते हैं कि ये किसी ने कर दिया है बाहर से आके। जाती तौर पे जो होता है ना, इनफरादी तौर पे हमारी क्या कोशिश रही है, हमने पाकिस्तान के लिए क्या किया है। अक्सर लोगों को ये कहते हुए सुना है कि पाकिस्तान ने हमारे लिए क्या किया है। भाई, पाकिस्तान ने आपको क्या नहीं दिया? इस कदर खूबसूरत, इतना शानदार मुल्क है। अच्छा, जब आप बाहर आ जाते हैं ना, ऐसा नहीं,
وطن سے, تو پھر آپ کو اس کی قدر و قیمت کا اندازہ ہوتا ہے. یہ بات کبھی آپ جب باہر نکلیں گے تو آپ کو بالکل ایسے ہی محسوس ہوگی جیسے میں کر رہا ہوں. جی, اگر آپ بولے تو میں بھی گھر سے باہر نکل جاتا ہوں اور محسوس کرتا ہوں جو آپ کہہ رہے ہیں. اگر آپ چاہتے میں باہر نکل جاؤں تو میں بھی ہاں دیکھ کے اسٹوڈیو میں نکلیے گا. موجود ہوں. ہاں ہاں, آپ کے پاس تو جو ہے کافی رات ہو رہی ہے, باہر نکل جائیں گے تو بھابھی دروازہ لگا دیں گے, پھر آپ اندر نہیں آ سکتے. آپ کی طرف ہاں بارش ہو رہی ہے. جی جی بارش ہو رہی ہے اور دھواں دھار ہو رہی ہے, دھواں الگ نکل رہا ہے اور دار پہ میں جانا نہیں چاہتا. اپنے بھابھی کا نام لیا تو واپس آتے اپنے گفتگو کی طرف. اچھا, بارش سے مجھے یاد آیا کہ یہ 76ویں بارش دیکھ رہا ہے پاکستان. 76ویں بارش, یعنی کہ ہم 76واں یوم آزادی منانے جا رہے ہیں. 76 سال کے تو آپ نہیں ہوں گے نا, آپ تو بہت نوجوان سے آدمی, کوئی 15-20 سال کے اجے دیوگن کی طرف. میں تو خیر نوجوان ہوں. 76 سال میں بارش ہم دیکھ نہیں رہے بلکہ ہم ڈوب رہے ہیں. 76ویں سال میں بھی بارش ہمیں ڈبو رہی ہے, بار بار ہم دیکھ رہے ہیں. اور جن کی ذمہ داری تھی اس کشتی کو ساحل تک لے کے جانے کی, وہ ان کے لیے چلو کافی ہے. بس اب وہ غور کریں کہ چلو کہاں سے تلاش کریں گے, اور وہ جو حال ہو گیا ہے ہمارا. بھائی میں نوجوان سے آدمی ہوں احسن, آپ نے مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ بھائی میں تو کوئی تھوڑی قیام پاکستان کے وقت موجود تھا, اور اس کے بعد بھی کافی عرصے بعد میں اس دنیا میں آیا, اور میں پیدا ہوا, میرے پیدا ہوتے ہی مسائل پیدا ہو واہ, گئے. مطلب کوئی کمال ہی نہیں ہو گیا. یہ کیا خوبصورت آپ نے فقرہ ادا کیا ہے کہ آپ کے پیدائش کے بعد سے چولی داون کے ساتھ مسائل کے. یہ مسائل ہم بچے تھے, 9 بجے کا خبر نامے میں ملک وقت نازک حالات سے گزر رہا تھا. ہم درمیانے عمر کے ہوئے تب بھی نازک حالات سے گزر رہا تھا. اس کے بعد ہم تھوڑے بڑے ہو گئے, ہمارے بچے ہو گئے, تب بھی نازک حالات سے گزر رہے. یہ کون سی نازکی, میر والی نازکی تو نہیں ہے ارتاج بھائی؟ نازکی اس کی لگتی کیا کہیے, پنکھڑی گلاب کی, یہ وہ والی تو نہیں؟ ہاں یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ویسے نازک تو ہمارا, نامعلوم ہاتھ ہمارے, اور ایسی کئی باتیں ہیں. اچھا, اس سے مجھے یاد آیا, بات ہم اس پہ کر رہے ہیں 14 اگست پہ, لیکن ایک واقعہ یاد آیا. احسن, مجھ سے کسی نے ٹویٹر کی نشست میں سوال کیا کہ ارتاج بھائی ایک بات بتائیں گے, پوچھیے کیونکہ یہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے ارتاج بھائی. تو میں نے اسے کہا کہ بھائی یہ پرانے وقتوں کی بات ہے جب مرد حضرات تھوڑے سے سمجھدار ہوا کرتے تھے, اب ایسا نہیں. کہیں کیا مطلب اس بات کا؟ میں نے کہا بھائی دور جدید میں یہ محاورہ بدل گیا ہے. کہیں کیا ہو گیا ہے؟ میں نے اس محاورے کو اس طرح سے کر دیا کہ اب ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کی لات ہوتی ہے, اور کبھی کبھی ایک ہوتی ہے, کبھی کبھی 2 بھی ہوتی ہیں. تو ہم بھی اس سے گزرے ہیں. بھائی گھر میں رہتے تھے تو بیگم کہتی تھی ڈاکٹر صاحبہ کہ بھائی کچھ کرتے کیوں نہیں ہیں آپ؟ نے کہا آپ کر تو رہی ہیں. 2-3 بار تو انہوں نے ایسے ہی کہا, پشت پہ تھپکی دے کر. اس کے بعد جو ہے پھر لات, اور لات کا کمال یہ ہے کہ اللہ کا شکر ایک چھوٹا سا ہمارا کاروبار ہے جو چل رہا ہے. جی واہ واہ, جو آپ کی پشت پہ تھپکی لگے گی تو اسی وجہ سے تو ہماری پشت آگے بڑھے گی نا ارتاج بھائی. پشت پہ تھپکی لگنی بہت ضروری ہے. لیکن بہرحال پشت کو چھوڑی, ذوق نے بھی یہ کہا تھا کہ بھائی ادب کے حوالے سے کہ پشت ادب, میں شعر بھول رہا ہوں, مجھے اس کو نظر یاد نہیں آ رہا. لیکن بہرحال سسٹم کی کچھ بات کرتے ہیں نا یار. سسٹم بڑا گڑبڑا ہے ارتاج بھائی. یہ جو ہمارا سسٹم ہے یہ کب سیدھا ہوگا بھائی؟ یہ ہوگا بھی, یہ ہم بڑھ جائیں گے, کھپ جائیں گے, قبر میں چلے جائیں گے. یہ ہمارے سامنے میں تو دیکھوں گا, تم بھی دیکھو گے, جب روٹی سستی ہوگی اور مہنگی ہوگی جان. یہ ہوگا نہیں ہوگا, ہم دیکھیں گے, ہم نہیں دیکھیں گے, پیسہ بھی دیکھ بول کے چلے گئے. بھائی کب ہوگا بھائی؟ نظام کا چکر ہے ایسا. کہ نظام جو ہے اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. ہمارے پاس بہت سے مسائل ہیں, ہم اچھے لوگوں کی قدر نہیں کرتے, اور یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے, سر ناف سے بھی ڈھکی چکی نہیں ہے. عموماً آپ نے دیکھا ہوگا میں سنجیدہ گفتگو کم کرتا ہوں, لیکن یہ موضوع اس قسم کا ہے کہ اگر آپ قیام پاکستان سے لے کے اب تک کے حالات اور واقعات پہ نظر ڈالیں تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ یار واقعی بہت سے لوگ ایسے گزرے ہیں جو اچھا کام کرنے کی کوشش کر رہے تھے, لیکن بدقسمتی سے انہیں کرنے نہیں دیا جاتا تھا. پاکستان واقعی بہت پیچھے رہ گیا ہے, بہت پیچھے. میں اس کو یہاں سے بیٹھ کر اگر دیکھتا ہوں کینیڈا سے, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کو بہت آگے ہونا چاہیے تھا. اس قدر ہونہار وہاں کے نوجوان ہیں, وہاں کے لوگ اتنے اچھے ہیں, اور ساتھ میں چاروں موسم آپ کے پاس ہے, اتنی ہریالی ہے, اس قدر اچھی خوبصورت زمین ہے. یہ اور بات ہے کہ اس زمین کا قبضہ کسی اور کا ہے, لیکن باہر ہے تو نہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس میں بہت سے لوگوں کو شامل ہو کر جو ہے نا اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی, اختلافات کو بھلا کر. جی آپ نے تو یگانے گت کی بات کر دی, اور میں بھی یہی کہتا ہوں ارتاج بھائی, میرا بھی موقف یہی ہے. میرا بھی یہی موقف ہے کہ ایک جھنڈے کے تلے سارے جھنڈے اس میں ضم ہو جائیں, اور پھر ہم صرف ایک اپنے سرسبز جو ہمارا سب جھنڈا ہے اس کو اپنی شانوں پہ اٹھائے ہوئے اور اپنے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے اس کو ہر جگہ. بہرحال ارتاج بھائی اولمپکس ہو رہے ہیں, ہمارا ایک جھنڈا شاید آگے نمایاں ہونے کو ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ ارشد ندیم بھائی جو ہیں, بہرحال یہ
गुफ्तगू का हिस्सा मैं 14 अगस्त के हवाले से हो सकता है हमें खुशी मिल जाए, हम तो बड़े पिसे हुए लोग हैं, ज़रा सी खुशी मिलती है, हम इसी बात पर खुश है कि कम से कम हमारा कोई नुमाइंदा आगे बढ़ तो रहा है। तो क्या कहते हैं? हाँ, ओलंपिक्स में मैंने देखा था, एक खबर नज़र से गुजरी थी जिसमें वो नौजवान तैराक था, वो हमारा कोई मुकाबले में गया था बेचारा, आखिरी नंबर पे आया, के हवाले से लोगों ने लिखा था कि वो डूबा नहीं, खुदा का शुक्र है। भाई मैं ये कह रहा हूँ लेकिन जाना भी तो जरूरी था ना, कोई जा तो रहा है। आप डूबने के खौफ से अगर तैरना छोड़ देंगे तो फिर मंजिल तक कैसे पहुंचेंगे? करताज में कोई अच्छी सी बात करते हैं, ये अच्छी सी बात हम कर रहे हैं, ये बताएं कि पाकिस्तान को किस तरीके से तरक्की के राह पे गामजन करें और यगानिगत और मसावात और हमारा अदालती निज़ाम और हमारा इंसाफी निज़ाम, हमारा जो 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 हमारे पास जो ऐसी चीज़ें जिनसे हम किनारा कशी करना चाहें, किस तरीके से हम इस रेलगाड़ी को कैसे सही ट्रैक पे डालें? इस पे क्या पहले तो ये बताओ, मैं इतनी देर से जो बातें कर रहा हूँ गंदी बातें, आप क्या हो? नहीं, आप क्यों गंदी बातें करेंगे यार? मैं आप खुदा ना खासा कोई इस किस्म का आदमी है, आपसे तो अच्छी उर्दू सुनने के लिए लोग बैठते हैं और अच्छे मिजाज सुनने के लिए, अच्छे तंज के निश्चर सुनने के लिए बैठते हैं, आप खुदा ना खासा की गुफ्तगू करेंगे। अच्छा ठीक हो गया, पाकिस्तान के हवाले से आप बात कर रहे हैं, पाकिस्तान के निज़ाम के हवाले से बात कर रहे हैं, वहाँ पे अदल के हवाले से बात हो रही है, इंसाफ के हवाले से। पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है एहसन कि पाकिस्तान में सियासत में खेल है और खेल में सियासत है। हमारी टीम बुरी तरह से हार के गई है, इसका अंदाजा तो आपको हो गया होगा। जब तक सियासत में से खेल नहीं निकलेगा हम सियासत नहीं कर सकते। जमहूरियत की बात करते हैं, किस किस्म की जमहूरियत किसको मिलती है वहाँ पे जमहूरियत? और अदल का निज़ाम तो आप देख ही रहे हैं। इस किस्म के वाक़यात हमारे सामने आते हैं कि अदालत में एक लगता है कोई मुकदमा, तो ऐसा जाहिर होता है जैसे कोई हिंदुस्तानी फिल्म चल रही है सनी देओल की, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख। अरे खुदा का वास्ता है, अरे कब फैसला होगा? तारीख पे तारीख दिए जा रहे हो, जजों की आपस में नहीं बन रही, लोगों की उनसे नहीं बन रही, मुजरिम बाहर हैं और जो बेचारे मासूम हैं वो अंदर हैं। ये बड़ा चक्कर है, इसको देखने की जरूरत है। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे ही मासूम होंगे, लेकिन फिर भी इसकी तरफ तवज्जो देना बहुत जरूरी है। जब तक हमारा निज़ाम इस हवाले से सही नहीं होगा, वहाँ पे अदल की सूरत हाल बेहतर नहीं होगी, वहाँ पे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले इदारे सिर्फ महदूद होंगे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए, तब तक जो है हमारे हालात बेहतर नहीं होंगे। ये तो है, हम जानते हैं सर। ऐसा नहीं है कि वो कोई बहुत खुदा न खास्ता हमें कुछ ऐसा नजर आता है उसमें कि बहुत झोल है या उनकी नीयत पे हम कोई शक करें, लेकिन ये तो एक तल्ख़ हकीकत है, आप जानते ही हैं। ये मेरी और आपकी कहीं भी बात नहीं है, हम देखते हैं और इनके हक़ाइक़ हमारे सामने मौजूद हैं। 76 साल में जो कुछ होता रहा है, सियासत में मदाखलत और फिर जो है साजिश और फिर ये सारी चीज़ें, इनसे दूर होना पड़ेगा। हम अपनी हदूद में रहकर काम करेंगे ना ऐसा, तो पाकिस्तान जो है तरक्की करेगा। मैं इस तरह से सोचता हूँ। अच्छा, ठीक हो गया ताज भाई। बहरहाल ये भाई हमारा इब्तदाइया है, हम इंशाल्लाह आपके लिए बहुत सारी गुफ्तगू करते रहेंगे, रिकॉर्ड करते रहेंगे और आपके सामने लाते रहेंगे। अरताज भाई, एक आखिरी पैगाम, उसके बाद मैं आपकी समातों के हवाले एक नज़्म ज़रूर करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप एक ऐसा भरपूर पैगाम अवामुन नास तक, हर पाकिस्तानी तक पहुँचाएँ, जिसमें संजीदगी भी हो, जिसमें मतानत भी हो, जिसमें मैं चाहता हूँ कि हर पाकिस्तानी बिला रंगो नस्ल, बगैर किसी जमात से ताल्लुक़ हो, तो सुने आप। जी अच्छा एहसन भाई, आपको पता है कि मैं ना तो मोटिवेशनल स्पीकर हूँ और ना ही फिलोसफर हूँ। मैं बहुत सादा फहम अल्फाज में गुफ्तगू करता हूँ और मुझे सिर्फ ये लगता है कि खुश रहना बहुत ज़रूरी है, पहली बुनियादी चीज़। आप अगर खुश नहीं रहते ना, तो आप जो है मुकाबला नहीं कर सकते। आपको खुश रहना है, और खुश रहने की जो एक और जो बुनियादी शर्त है वो ये है कि आपकी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा होगा, वही असल खुशी है। ऐसा नहीं होता कि आप माल और असबाब लेके बैठ जाएं और सिर्फ खुदगर्ज बनकर अपनी खुशियां तलाश करें। उसमें आपको खुशी मिलेगी, वो खुशी जो होती है वो बिल्कुल बेमाने बेमकसद होती है। यानी आप इस तरह से सोचिए, आप साहिब माल हैं, साहिब हैसियत हैं, आपको किसी न किसी तौर पर जो है मुल्क के लोगों की, आवाम की खिदमत करनी होगी। आप किसी सियासी मनसब पर मौजूद हैं तो भी आपको करनी होगी, आप किसी इदारे में मौजूद हैं तो भी आपको करनी पड़ेगी। ये तो बहुत छोटी सी बातें हैं जो हम सबको समझने की ज़रूरत है। हालात वाकई अच्छे नहीं हैं। इस सूरत हाल को वो लोग बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं जो सियासी नशिस्तें करते हैं, उनकी बहुत गिरफ्त होती है। हम किसी को क्या समझाएंगे? ऐसा सब परेशान है बेचारे, अवाम इसमें पिस गए हैं।
اصل مسئلہ عوام کا ہے، ان کو دیکھنا بہت ضروری ہے. وہ بیچارے غربت کی چکی میں تو پسی رہے تھے، مزید مہنگائی کے علاوہ جو ہے بے روزگاری اور اخلاقی اعتبار سے بھی تو پستی کا شکار ہو رہے ہیں. ایسا آپ غور کیجئے کس قدر ظلم ہے کہ اتنی ساری چیزیں ایک ساتھ مل کر ہمارے دماغ پہ ایسا برا اثر ڈال رہی ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ جو بڑے ہو رہے ہیں ان کی تربیت کو سستی ہو رہی ہے، ان کے پاس بھوک ہے، ان کے پاس جو ہے مفلسی ہے، ان کے پاس روزگار نہیں ہے. اتنی ساری مصیبتوں میں تحفظ نہیں ہے، آئے دن کی وہاں پہ لوٹ مار ہے. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. یہ پہلی نشست ہے اس حوالے سے. 14 اگست کے حوالے سے ہم اس کو کوشش کریں گے کہ اگر ہمیں موقع ملا تو ایک اور کریں. ابھی تو 14 اگست میں وقت ہے. میں ایک اس طرح سے سوچتا ہوں، آپ جانتے ہیں میں شاعر نہیں ہوں، لیکن میں مثبت سوچتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ سب مثبت سوچیں. جب آپ مثبت سوچتے ہیں تو آپ یقین رکھیں کہ مثبت ہوتا ہے. آپ کا توکل اللہ پہ ہونا چاہیے. آپ لوگوں کے لیے جو ہے بالکل ایسے ہو جائیں جیسے اپنے گھر والوں کے لیے اچھا سوچتے ہیں. اپنے مفاد کو، اپنے ذاتی مفاد کو پس پش ڈال کر جب آپ لوگوں کی، ملک کی خدمت کرتے ہیں تب کامیابی ملتی ہے. وہ کچھ اس طرح سے سوچ رہا ہوں میں. ایسا لگتا تھا سحر نہیں ہوگی، ہم نے وہ رات بھی گزاری ہے. تو یہ اس طرح کا ذہن میں آتا ہے. آپ نے بہت خوبصورت بات پہ اختتام کیا. پروگرام بے ساختہ میں کیا بے ساختگی کا آپ نے عملی مظاہرہ کیا. اور آپ کے اس شعر کے بعد اب اس کے پروگرام کو، کیونکہ ابھی آج بھی آپ نے فرمایا کہ یہ پہلی نشست ہے ہماری، تو انشاءاللہ پروگرام پاکستان کے حوالے سے 14 اگست کے حوالے سے ہم مختلف حصوں میں اس پروگرام کو ریکارڈ کریں گے. آج پہلا حصہ ہے. آج کے اس بے ساختہ پروگرام کا اور ایپیسوڈ ہمارا ہے پھر 14 اگست. اس کا اختتام احمد ندیم قاسمی صاحب کی ایک نظم ہے، اس پہ میں کرنا چاہوں گا، اور اس کے بعد آکاش بھائی آپ کو انشاءاللہ اگلی نشست کے لیے سے پہلے کہ آپ وہ سنائیں، میں صرف یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ بے ساختہ اس کا ہم نے نام اس لیے رکھا ہے کہ اس میں ہم بہت برجستہ بات کرتے ہیں اور اس میں بہت سی غلطیاں ہونے کا قوی امکان ہے. تو وہ لوگ جو سن رہے ہوں اس بات کو نظر میں رکھیں. ایک تو یہ پہلی نشست ہے. دوسرا یہ کہ بے ساختہ آپ اتنی مہلت ضرور دیں بے ساختہ میں کہ ہم جو ہے اگر کوئی غلطی کر رہے ہوں تو اس کو نظر انداز کیجیے. بہت شکریہ جی احسن. جناب بہت شکریہ ارتاش بھائی. احمد ندیم قاسمی صاحب کی ایک مشہور نظم، اور آج کے موضوع کے حوالے سے یہ نظم بالکل بیٹھتی ہے، تو میں آپ کی سماعت کی نظر کرتا ہوں، بلکہ تمام سماعتوں کی نظر کرتا ہوں. نظم کا عنوان ہے اگر ہے جذبہ تعمیر زندہ. فرماتے ہیں کہ اگر ہے جذبہ تعمیر زندہ تو پھر کس چیز کی ہمیں کمی. جہاں سے پھول ٹوٹا تھا وہیں سے کلی سے ایک نمایاں ہو رہی ہے. جہاں بجلی گری تھی اب وہی شاخ نئے پتے پہن کر تن گئی. خزاں سے رک سکا کب موسم گل. یہی اصل اصول زندگی ہے اگر ہے جذبہ تعمیر. کھنڈر سے کل جہاں بکھرے تھے وہیں سے آج ایواں اٹھ رہے. جہاں کل زندگی مبہوت سی تھی وہیں پر آج نغمے گونجتے ہیں. یہ سناٹے سے لی ہے سمت ہجرت. یہی اصل اصول زندگی اگر ہے جذبہ تعبیر زندہ تو پھر کس چیز کی ہم میں کمی ہے ارتاش بھائی. تو پھر کس چیز کی ہم میں کمی ہے. رہے یک بستگی کا خوف جب تک شعائیں برف پر لرزہ رہیں گی. نہ دھیرے جم نہیں پائیں گے جب تک چراغوں کی لوئیں رقصہ رہیں گی. بشر کی اپنی ہی تقدیر سے جنگ یہی اصل اصول زندگی ہے اگر ہے جذبہ تعمیر زندہ تو پھر کس چیز کی ہم کمی. بہت بہت شکریہ ارتاش بھائی. بہت محبت، بہت عنایت، اپنا وقت دینے کے لیے، اور بہت اچھا بہت. اور آپ جتنے لوگ ہمیں سن رہے ہیں آپ سب سے یہی درخواست ہے کہ یقیناً آپ کو اگر گفتگو پسند آئی نہیں آئی جیسا ضرور ہمیں لگے گا ہماری اس گفتگو کو. آپ کا پڑھنا ٹھیک ہے نا، اور اس قدر خوبصورت انداز سے، یہ بھی بہت کم لوگ ہمارے پاس ہیں جو اتنا اچھا پڑھتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ واقعی اس حوالے سے میری جو ہے میں خوش قسمت ہوں کہ میری آپ سے دوستی ہوئی اور آپ اتنا اچھا بولتے ہیں. اللہ نے آپ کو یہ صلاحیت دی ہے اور آپ کی اردو بہت اچھی ہے، پھر آپ کا انداز بہت اچھا ہے. اور وہ تمام لوگ جو ہمیں سن رہے تھے میری طرف سے تو میں شکریہ ادا کر دوں ان کا. پھر احسن اس کو آپ جو ہے اختتام کی طرف لے جائیں، اختتامی کلمات آپ ادا کریں. اور بہت اچھا لگا، پہلی نشست ہے. میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں ہو سکتا ہے بہت سی چیزیں ایسی ہوں
جو ٹیکنیکی اعتبار سے بھی کمزور ہوں. میں اور احسن بالکل ہی جو ہے نا ایسے ہیں کہ کیا کہنا چاہیے, نکم ہیں, نکھٹو ہیں, نکھٹو نکمے ہیں, اور پتہ نہیں اس کا کیا انجام ہوگا. جی احسن جناب, انجام تو انشاءاللہ بخیر ہوگا. فی الحال جو جہاں سن رہا ہے, اگر وہ صبح سن رہا ہے تو اس کو صبح بخیر, جو اگر دوپہر میں سن رہا ہے اس کو دوپہر بخیر, جو اگر شام میں سن رہا ہے اس کو شام بخیر. میری طرف کیونکہ رات ہو چکی ہے تو میری جانب سے شب بخیر. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سب سے پھر بات ہوگی. ارتاش بھائی ایک دفعہ پھر آپ کا بے حد شکریہ دلی طور پر. خوش رہیں سرکار, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت شاد رکھے, آپ رکھے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ.